أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. सूरत الرحمن का ये तीसरा रुकू है जिसके भी आपके सामने तिलावत की गई। जुमला 33 आयतों पर मुश्तमिल इस रुकू का आगाज हो रहा है आयत नंबर 46 से और यह रुकू ख़त्म हो रहा है आयत नंबर 78 पर, जिस पर के सूरत रहमान ख़त्म होती है। इस रुकू में अल्लाह ताला ने जन्नत की नेमतों का तज़किरा फरमाया और वो जन्नत की क्या नेमतें हैं जिनका अल्लाह ताला जिक्र फरमा रहा है, उसकी वजाहत से पहले आप पिछले 2 रुकू पर निगाह डाल लें तो आप देखेंगे कि यह एक तसलसल है जो अल्लाह ताला ने बरकरार रखा कि रहमान का तज़किरा करते हुए जिसकी रहमतें बेपनाह हैं, उन रहमतों में अल्लाह ताला ने दुनिया की रहमतों का तज़किरा फरमाया, इंसान की तख्लीक और इस इंसान को जीने के लिए, इस ग्लोब को, इस दुनिया को,
इस कुर्रे खाकी को साजगार बनाया, दरख्तों से सजाया और इसकी छत को, आसमान को सितारों से सजाया, चांद और सूरज पैदा किया, मौसमों को, दिनों रात को पैदा किया और एक तवाज़ुन के साथ, एक अंदाजे के साथ, बैलेंस्ड अंदाज में इस पूरी कायनात को उसने जारी व सारी फरमाया। इंसान को भी हुक्म हुआ कि तवाज़ुन बरकरार रखे और इसके साथ साथ फिर ये भी तज़किरा फरमाया कि इंसान की खुद तख्लीक मिट्टी से हुई और इंसान के मुकाबले में जिन जो मखलूक है उसको आग से पैदा किया गया। ये अल्लाह ताला की कुदरत है कि अल्लाह ताला किसी भी चीज़ से किसी भी चीज़ को पैदा कर दे। उसकी कुदरत का आलम यह है कि तुम देखोगे कि मीठा पानी बहता है, खारा पानी बहता है, दोनों के दरमियान एक खलीज है, एक पर्दा है, एक पार्टीशन है कि मीठा पानी खारे पानी में, खारा पानी मीठे पानी में नहीं मिल जाता। मैंने अर्ज किया था कि दुनिया के मुतअद्दिद मकामात ऐसे हैं जहाँ आज के जोग्राफिया दा एतराफ़ करते हैं और बताते हैं कि मीठा पानी बिल्कुल अलग है, खारा पानी बिल्कुल अलग है। ये अल्लाह ताला की नेमत है, अल्लाह ताला की कुदरत है और उसी की कुदरत है कि समंदर से मोती अता करता है। उसी की कुदरत है कि समंदर में वो कश्तियों को चलने की सलाहियत देता है। वो कश्तियाँ जो ढेर सारा सामान लेकर चलती हैं और एक जगह से दूसरी जगह तक उन ज़रूरी चीज़ों को मुंतकिल करती है जिसके बगैर शायद इंसान बाकी न रह सके। ये अल्लाह की नेमतें हैं। इरशाद फरमा, उसकी नेमतों, उसकी कुदरत की नैरंगियों, उसके करिश्मों, उसके कारनामों में से किस किस चीज़ का तुम इनकार करोगे, किस किस चीज़ को झुटलाओगे, कहाँ कहाँ तुम नाशुक्री करोगे। इंसान नहीं कर सकता नाशुक्री, वो घुटने टेकने पर मजबूर है अल्लाह ताला की कुदरत के सामने, उसकी रहमतों के सामने, उसकी नेमतों के सामने। इरशाद फरमाया, कुल्ल यौमिन हुवा फी शान, हर आन, हर मरहले में, हर लम्हे में, हर मौके पे तुमको उसकी नेमतें मिल रही हैं। उसी की नेमतें हैं, उसी की रहमतें हैं जिसकी वजह से तुम्हारी जिंदगी जारी वो सारी है। उसी की रहमतें हैं कि तुम्हारा दिल धड़क रहा है। उसी की रहमतें हैं कि तुम्हारे किडनीज काम कर रहे हैं। उसी की रहमतें हैं कि तुम्हारे फेफड़े वो हवा को, ऑक्सीजन को अंदर ले पा रहे हैं, बाहर निकाल पा रहे हैं। लिहाजा इरशाद फरमाया, अगर अल्लाह की इन रहमतों, इन नेमतों और इन एहसानात का इनकार करोगे, मुनकिर बनोगे, तो फिर याद रखो अनकरीब हम तुम्हारा हिसाब किताब लेंगे और ऐसा हिसाब किताब लेंगे। इरशाद फरमा, उसके बाद फिर तुम्हारे लिए कोई राह पनाह बाकी नहीं रह जाएगी, राह फरार नहीं इख्तियार कर सकोगे। वो दिन तो ऐसा दिन होगा कि युरफ़ुल मुजरिमून बिसीमाहुम, अपने चेहरों से मुजरिम पहचान लिया जाएगा। चेहरे की सियाही और पथराई हुई आंखें और अकड़ी हुई गर्दन बता रही होगी कि ये फंस चुका है। और आलम ये होगा, इरशाद फरमा कि फयुखज़ बिन्नवासी वल अक़दाम, ऐसे मुजरिमों को पेशानी के बालों के बल और उसकी टांगों को लेकर पकड़ा जाएगा और जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। वो जहन्नम जिसका तुम इस दुनिया में इनकार कर रहे हो, वो जहन्नम जिसको तुम इस दुनिया में मजाक समझते हो, वही जहन्नम जहां शोले की लिपटें होंगी, आग के बड़े बड़े शोले होंगे और उन शोलों की वजह से आसमान सुर्ख हुआ जा रहा होगा। उस जहन्नम में जब इन मुजरिमों को फेंका जाएगा, यतूफूना बैनहा व बैन हमीमिन आन, आलम यह होगा कि आग से भागेंगे, खौलते हुए पानी की तरफ जाएंगे, खौलते हुए पानी से भागेंगे तो आग में पहुंचेंगे। यतूफूना बैनहा व बैन हमीमिन आनिन, के चक्कर काटते हुए वही तड़प तड़प कर रह जाएंगे, मौत को पुकारेंगे, मौत नहीं आएगी, निकलना चाहेंगे, निकाले नहीं पाएंगे, उसी में दोबारा उनको डाल दिया जाएगा।
یہ ہے اللہ کی رحمتوں، اس کے احسانات، اس کے انعامات کے انکار کا بدلہ۔ لہذا معترف بنو، اعتراف کرو، شکر گزار بنو، اور اس کی قدرت اور اس کی رحمت، اس کی ربوبیت کا اعتراف کرتے ہوئے اپنے اندر یہ احساس ذمہ داری پیدا کرو کہ قیامت کے دن کھڑے ہو کر اس زندگی کا تم کو جواب دینا ہے۔ یہ جواب دہی کا احساس اگر بندے کے اندر پیدا ہو جائے تو پھر زندگی میں جو تبدیلی پیدا ہوتی ہے اور جو ذمہ داری بندے کے اندر پیدا ہو جاتی ہے، احساس ذمہ داری کہ کبھی وہ کسی گناہ کے قریب نہ پھٹکے، یہی احساس ذمہ داری ہے اور یہی آخرت کی جواب دہی ہے۔ جس عقیدے کو، جس احساس کو اللہ تعالیٰ بندوں کے اندر پیدا کرنا چاہ رہا ہے، یہ اگر پیدا ہو گیا تو پھر سمجھ لیجئے کبھی بندہ باغی نہیں بن سکتا، نافرمان نہیں بن سکتا، دنیا کی زندگی میں مگن ہو کر کسی حرام کا ارتکاب نہیں کر سکتا۔ اسی لیے فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور جس کو رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف ہوتا ہے اس کے لیے تو جنتیں ہی جنتیں ہیں۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، مقام کے معنی کھڑے ہونے کی جگہ، کھڑے ہونے کا وقت، دونوں ترجمے آپ کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، حساب کتاب دینا ہے۔ آخرت کا وہ دن، قیامت کا وہ دن حق ہے، سچ ہے، جس دن کے ہم کو حساب کتاب کے مرحلے سے گزرنا ہے۔ یہ احساس اگر پیدا ہو گیا تو پھر اس کے بعد زندگی میں خوشگوار تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے، پھر نوازیں گرا نہیں گزرتی، پھر جماعت نہیں چھٹے گی، پھر اس کے بعد سے انسان کبھی حرام چیز میں منہ نہیں ڈالے گا، ساری چیزوں سے بچے گا، سارے فرائض کی تکمیل کرے گا۔ بس یہ انسان کے اندر احساس پیدا ہو جائے کہ پروردگار کو منہ دکھانا ہے، یہ ہے سب سے اہم چیز۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَأَمَّا مَن طَغَىٰ وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَىٰ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، جس کے دل میں یہ احساس ہے کہ میرے رب کے سامنے اور رب کی حضوری میں پیشی ہونے والی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اپنے نفس پر وہ کنٹرول کرتا ہے، اپنے آپ پر قابو کرتا ہے، اپنے آپ کو وہ شتر بے مہار، ایسا جس کو لگام نہیں لگایا گیا، ایسا جانور ہرگز نہیں بنتا، اپنے آپ کو قابو میں رکھتا ہے، کیونکہ منہ دکھانا ہے اللہ تعالیٰ کو۔ یہ اسی چیز کا تذکرہ ہے کیا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، اور جس کے دل میں خوف ہے کہ رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے، ایسے شخص کے لیے ارشاد فرمایا جنتان۔ جنتان کا ترجمہ تو دو جنت، جنت کہتے ہیں باغ کو، ایسا باغ جو بڑا گھنا ہو، اتنا گھنا ہو کہ اوپر سے اگر کوئی گزر رہا ہو، جیسے ہماری دنیا میں ہیلی کاپٹر وغیرہ گزرتے ہیں، ایسی کوئی چیز اوپر سے جائزہ لینا چاہے تو اندر کیا ہے نظر نہ آئے، اندر کیا ہلچل ہو رہی ہے نظر نہ آئے، ایسے گھنے باغ کو جنت کہتے ہیں۔ اور اس کے لیے یہاں اللہ تعالیٰ نے دو جنتوں کا تذکرہ فرمایا جنتان۔ اب یا تو یہ کہ دو الگ الگ باغ ہوں گے، جیسے کہ بعض مفسرین نے فرمایا کہ ایک باغ تو آپ کے رہنے کے لیے ہوگا، دوسرا باغ تفریح کے لیے ہوگا، یا یہ کہ زیادہ اچھی تشریح یہ ہے کہ جب آپ کسی بڑے باغ میں چلے جائیں، حد نگاہ باغ ہی باغ ہے، اور بیچوں بیچ کھڑے ہو جائیں تو آپ دائیں بھی دیکھیں گے تو باغ نظر آئے گا، بائیں بھی دیکھیں گے تو باغ نظر آئے گا۔ تو یہ دو باغ ہو گئے، دونوں طرف باغ پھیلے ہوئے ہیں، بیچ میں راستہ بنا ہوا ہے، بیچ سے آپ گزر رہے ہیں، دونوں طرف باغ ہے۔ اسی لیے ایک طویل باغ، لامتناہی باغ، وسیع لمبا چوڑا باغ، ایسے باغ کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنتان کا لفظ ارشاد فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ یہاں سے جنت کا تذکرہ ہے اور یہ تذکرہ آگے چلتا چلا جائے گا۔ پھر اس کے بعد سے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان سے پرے بھی اور دو جنتیں ہیں، ان سے ہٹ کر بھی اور دو جنتیں ہیں۔ تو یہ گویا چار جنتیں ہو گئی۔ مفسرین نے فرمایا کہ دو جنتیں جن کا ابھی تذکرہ ہو رہا ہے، جو آیتیں ابھی آ رہی ہیں پہلے،
وہ दो जन्नतों से मुराद एक जन्नतुल फिरदौस और दूसरा जन्नतुल मावा है। और आगे मिन दूनिहिमा के बाद जो जन्नतों का तस्करा आ रहा है वो जन्नत आदन और जन्नत नईम है। जन्नत की चार बुनियादी किस्में हैं, अगरचे के दर्जात तो सैकड़ों हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया करते थे कि जन्नतियों के जो मकामात होंगे और उनके जो दर्जे होंगे, उनका आलम ये होगा कि बाज जन्नतियों को ऐसे देखेंगे जैसे तुम दुनिया में सितारे को देखते हो, वो इतने ऊंचे दर्जे पर होंगे। तो मुतफावित मुख्तलिफ किस्म के दर्जे हैं और वो दर्जे आमाल के एतबार से बढ़ते हैं घटते हैं, ये तो एक दूसरी हकीकत है। लेकिन बुनियादी तौर पर अल्लाह ताला ने यहाँ पे चार जन्नतों का तस्करा फरमाया। अब ये जो पहली दो जन्नतें हैं जिनका तस्करा चल रहा है, लिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान से जो तस्करा शुरू हुआ, इसके सिलसिले में ये कहा गया ये जन्नतें दरअसल मुकर्रबीन की हैं। वो मुकर्रबीन जिनका अल्लाह ताला आगे सूरतुल वाक़िया में तस्करा फरमा रहा है। सूरतुर रहमान के मान बाद फौरन बाद सूरतुल वाक़िया है। सूरह वाक़िया में अल्लाह ताला ने इंसानों के बुनियादी तौर पर तीन गुरोहों का तस्करा फरमाया। तीन ग्रुप्स में इंसान आखिरत पे डिवाइड होंगे। एक ग्रुप तो वो होगा जो जहन्नम को सुधारेगा, दूसरे जो दो ग्रुप होंगे वो जन्नतियों के होंगे। उनमें एक ग्रुप तो अस्साबिकून इरशाद फरमाया, दीन की तरफ सबकत करने वाले, आगे बढ़ जाने वाले, और दूसरा ग्रुप इरशाद फरमाया अस्हाबुल मैमना, अस्हाबुल यमीन, वो लोग जिनकी नेकियां गुनाहों के मुकाबले में ज्यादा होंगी, गुनाहों का पल्ला उनका हल्का पड़ेगा, नेकियों का पल्ला भारी हो जाएगा, वो अस्हाबुल यमीन होंगे, सीधे हाथ की तरफ से उनको नामे अमल दिया जाएगा। ये सूरतुल वाक़िया में पूरी तफसील आएगी। यहाँ जो मुफस्सिरीन ने फरमाया कि वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, ये दो जन्नतों का जो तस्करा हो रहा है, ये दो जन्नतें आप अलहदा मान लें या एक ही वसी लंबी चौड़ी जन्नत जिसके बीचों बीच खड़े होने से दो तरफ बाग नजर आता है, ये तर्जुमा कर लें, कुछ भी तर्जुमा आप कर लें, ये उन लोगों के लिए है जो अस्साबिकून अल-अव्वलून होंगे, सबकत करने वाले, बड़े मुकर्रब। अल्लाह का खौफ उनके अंदर इतना होगा कि कोई भी जुर्म और किसी भी गुनाह का वो इर्तिकाब नहीं करेंगे। ऐसे अहलुल्लाह होते हैं जिनका आलम ये होता है कि कोई गुनाह का वो इर्तिकाब नहीं करते। इसीलिए एक मौके पे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत कर दी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में दूध पेश किया गया। आपने दूध पी लिया। दूध पी लेने के बाद आपने पूछा हदिया देने वाले से, तोहफा देने वाले से कि कैसा दूध था, कहाँ से लाए? तो उसने जो कहा वो इस तरह की बात कही कि बगैर इजाजत में दूध ले आया या कुछ इस तरह लाया जिसके सिलसिले में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ये शुबा हुआ कि ये हलाल नहीं है। तो आपने उल्टी की, उंगलियां हलक पे डालकर उस दूध को बाहर निकाला। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंजर देख रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, ऐसे ही लोगों के लिए अल्लाह ताला ने कहा कि दो दो बाग हैं जन्नत के। तो ये सबकत करना और अल्लाह ताला का खौफ दिल में ऐसा होना कि जर्रा बराबर भी कोई गुनाह की तरफ रुझान ना हो, ये वो सबकत करने वाले, ये वो अहलुल्लाह है जो जिनका आलम ये होता है कि वो कामिलीन में से होते हैं। उनके लिए इरशाद फरमाया कि ऐसी जन्नतें होंगी कि ज़वाता अफनान, उसके हर दरख्त में सैकड़ों शाखें होंगी। पहले इरशाद फरमाया फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब के किस किस एहसान को झुटलाओगे, इनकार करोगे, उसकी किस किस नेमत का तुम एतराफ नहीं करोगे, जरा बताओ। बेशुमार नेमतें हैं, दुनिया की नेमतें, उखरवी नेमतें, और उन्हीं उखरवी नेमतों में ये जन्नत का तज़किरा हो रहा है। इरशाद फरमाया जिसको अल्लाह के दूबदू, अल्लाह के रूबरू खड़े होकर हिसाब देने का एहसास होगा, उनके लिए वसी व आरीज जन्नतें होंगी। तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को ए इंसानों, ए जुनों जुटलाओगे और इनकार करोगे। वो जन्नतें ऐसी होंगी ज़वाता अफनान,
अफनान के माने शाखों के हैं, ब्रांचेस, जो डालियां होती हैं। ज़वाता अफनान, वो ऐसी जन्नतें होंगी जिनके दरख्त की बेशुमार शाखें होंगी, फैली हुई होंगी, इतनी फैली हुई होंगी, इतनी फैली हुई होंगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते कि नीचे चलते चले जाओ, दरख्त खत्म नहीं होगा, इतनी फैली हुई उसकी शाखें होंगी। दुनिया में बाज़ दरख्तों का आलम यह है कि 1-1 किलोमीटर तक वो फैल गए हैं। आप जानते हैं कि कलकत्ता में ऐसा दरख्त है, आप जानते हैं कि महबूब नगर के करीब एक ऐसा दरख्त है जिसका साया इतना फैला हुआ है कई एकड़ जमीन उसके नीचे आ जाती है। तो जब हमारी इस छोटी सी दुनिया में ऐसे दरख्त पाए जाते हैं तो आप सोच लीजिए कि जन्नत के बागात का तो आलम ही दूसरा है। ज़वाता अफनान, बड़ी शाखों वाली दरख्तों वाली जन्नत। तो तुम ऐ इंसानों, ऐ जिनों, अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। दुनिया में उसने नेमतें इनायत फरमाई, अगर तुमने दुनिया की नेमतों पे हक़ शुक्र अदा कर दिया तो फिर आखिरत में भी नेमतें जारी रहेंगी। और आखिरत की नेमतों का तो आलम ये है कि दुनिया की जबान भी उसको बयान नहीं कर सकती। फीहिमा ऐनानी तजरियान, उसमें 2 बहती हुई नहरें होंगी, 2 नहरें बह रही होंगी। सूरह मोहम्मद में ये वजाहत गुजर चुकी। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जन्नत की नहरों के सिलसिले में ये गलत फहमी जहन से निकाल दो कि उसमें किसी किस्म का कोई ऐब हो। इरशाद फरमाया कि पानी की नहर अगर होगी तो पानी बासी नहीं होगा, दूध की अगर नहर होगी तो दूध फटेगा नहीं, शहद की अगर नहर होगी तो असलिन मुसफ़ा, साफ सुथरा शहद, उसमें किसी किस्म की वो मक्खी के जत्थे की जो चीजें चली आती हैं उस पर किसी किस्म का कोई ऐसी बुराई का तसव्वुर नहीं होगा। और फरमाया कि अगर उस कैफ और मशरूब की नहर होगी जिससे एक नशा सा आता है तो याद रखो ना उसमें बदबू होगी, ना अकल जाती रहेगी, वहां की नेमतें बहुत ही आलीशान होंगी। तो ये ऐसी जन्नत होगी जिसमें 2 नहरें बह रही होंगी, और ये 2 नहरें, एक नहर सलसबील होगी और दूसरी नहर तस्नीम होगी। ऐसा कैफावर मशरूब होगा कि उससे एक घुट इंसान पी ले तो प्यास बुझना तो बहुत छोटी सी चीज है, जैसे सारी जिंदगी की थकन हो तो उतर जाएगी, खत्म हो जाएगी, एक ऐसा सुरूर हासिल होगा। ये 2 नहरें उस जन्नत में बह रही होंगी। और ये 2 नहरें क्यों होंगी? एक अल्लाह वाले ने बहुत अच्छी तामील की। शेख अबू बकर अल-वर्राक, ये 3री सदी के एक बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छी तशरीह करते हुए लिखा कि ये 2 नहरें, आइनान, आइनुन, हम यहाँ पे नहर से, चश्मा जिसको आप कहते हैं, नहर से हम तर्जुमा कर रहे हैं, लेकिन यही आइनुन, एक तर्जुमा ये भी होता है आंख, आंख के लिए भी आइनुन का लफ्ज आता है। तो उन्होंने कहा एक मुशाबहत है, जरा गौर करो, जिस बंदे मोमिन की दोनों आंखें इस दुनिया में अल्लाह की याद में बहती है तो उसको 2 नहरें आखिरत में मिलेगी। का इस दुनिया में ये 2 आंखें, इन 2 आंखों से जो आंसू निकलते हैं वो अल्लाह ताला के पास बहुत अहम है, बड़ी अहमियत है उसकी अल्लाह ताला के पास। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया करते थे कि 2 कतरे ऐसे हैं, उन 2 कतरों के साथ कभी जहन्नम की आग जमा नहीं हो सकती। का एक वो खून का कतरा जो मैदान जिहाद में बहाया जाता है, और फरमाया एक दूसरा वो आंसू का कतरा जो अल्लाह की याद में बहाया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया करते थे कि 7 सिफात ऐसी हैं जो बंदे के अंदर पैदा होती है तो फिर अल्लाह ताला मैदान हशर में अर्श के साये तले उनको रखेगा। मोस्ट वीआईपी, वीवीआईपी, अर्श के साये तले। उसमें फरमाया पहला शख्स तो वो है जिसके अंदर ये सिफत हो कि इमामुन आदिलुन, अगर उसको सरबराह बनाया जाए तो बहुत इंसाफ पसंद रहे। इमामुन का तर्जुमा मैं सरबराह से कस्दन करता हूँ ताकि गलत फहमी न हो कि छोटा मोटा महदूद लिमिटेड किस्म का तर्जुमा न करें। सरबराह मुल्क का सरबराह हो, मस्जिद का सरबराह, कमेटी का, इदारे का, मदरसे का, किसी भी कंपनी का सरबराह अगर हो तो फिर इंसाफ करे।
یہ انصاف پرور بندے مومن فرمایا کہ قیامت کے دن رحمان کے عرش کے سائے تلے ہوگا، امام عادل۔ اور دوسری بات ارشاد فرمائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، شاب نشأ فی عبادت اللہ عز وجل، جس نے اپنی جوانی کی قدر کر لی، وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی عبادتوں میں گزاری۔ ہوتا کیا ہے، عام طور پر جوانی تو گوا دیتے ہیں گناہوں میں، پھر بڑھاپے میں لوٹ کے اللہ کی طرف آتے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ بھی قبول کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن سبقت کر جانے والے اللہ کے مقرب محبوب وہ بندے ہوتے ہیں جو جوانی سے عبادت گزار ہوں۔ شاب نشأ فی عبادت اللہ عز وجل، وہ نوجوان جو عبادتوں پر پروان چڑھا ہو، وہ قیامت کے دن عرش کے نیچے کھڑا ہوا ہوگا۔ اور فرمایا تیسرا وہ شخص، رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرقا علیہ، کہ وہ شخص جو اللہ کے لیے محبت کرتا، اللہ کے لیے کسی سے جڑتا، اللہ کے لیے کسی سے علیحدہ ہوتا، اپنے لیے نہیں، نفس کے لیے نہیں، وہ جب کبھی کسی سے محبت کرتا ہے تو اللہ کے لیے، اور رابطے رکھتا ہے تو اللہ کے لیے، لڑتا جھگڑتا ہو تو وہ بھی اللہ کے لیے، کسی کو دیکھتا ہے کہ اللہ کے دین کے پراخچے اڑا رہا ہے، شریعت کا مذاق بنا رہا ہے، گوارا نہیں کرتا، چاہے اس کا بھائی ہو، چاہے اس کا بیٹا ہو، باپ ہو، اس کو جلال میں آتا ہو، برا مانتا ہو، لڑتا ہو، اللہ کے لیے لڑتا ہو، اللہ کے لیے جوڑتا ہو، وہ بھی قیامت کے دن ارشاد فرمایا تیسرا وہ شخص ہوگا جو عرش کے سائے تلے ہوگا۔ چوتھے شخص کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ چوتھا شخص وہ ہوگا جو صدقہ کرے تو ایسا کرے کہ اگر سیدھا ہاتھ خرچ کرے تو بائیں ہاتھ کو اطلاع نہ ہو، اخفا، چھپانا، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، یہ چوتھا شخص ہے۔ اور پانچواں شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، وہ شخص جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کر کے روتا ہو، تہجد میں اٹھتا ہو، اندھیروں میں اس کے دربار میں ہاتھ پھیلاتا ہو اور اس کے آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑتے ہوں، لوگ شور مچا کر سب مل کے رو رہے ہوں تو لازمی بات ہے یہ تو ماحول بنا دینے کی وجہ سے ہر ایک کے آنکھوں سے آنسو نکل ہی پڑتے ہیں، لیکن تنہائی میں اللہ کو یاد کرنا اور تنہائی میں یاد کرتے ہوئے رونا اس کی بڑی فضیلت ہے۔ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہو، تنہائی میں اللہ کی یاد میں روتا ہو، اپنے گناہوں پر نادم ہو کر روتا ہو، استغفار کرتے ہوئے روتا ہو، شرمسار ہو کر روتا ہو، یہ شخص بھی فرمایا قیامت کے دن عرش رحمان کے سائے میں ہوگا۔ اور ارشاد فرمایا چھٹا وہ شخص جس کو گناہوں کی دعوت دی جائے اور گناہوں کی دعوت دینے والا اقتدار پر ہو، حکومت پر ہو، اور اس کو لالچ دی جا رہی ہو کہ گناہ کرو گے تو انعام ملے گا، لیکن وہ کہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں گناہ نہیں کر سکتا۔ لہذا فرمایا کہ ایسی خاتون اس کو گناہ کی طرف بلا رہی ہے جو عہدے پر بھی ہے، خوبصورت بھی ہے، پھر بھی وہ گناہ نہیں کرتا، حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو گناہ کی جانب بلایا گیا اور بلانے والی عہدے پر بھی تھی اور بلانے والی خوبصورت بھی تھی، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام بے حیائی سے باز رہے، رکے رہے، صرف اللہ کے خوف کی وجہ سے۔ فرمایا جس کے اندر یہ کیفیت ہوگی اس کو بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ قیامت کے دن عرش کے سائے تلے رکھے گا۔ یہ اللہ کو یاد کرتے ہوئے تنہائی میں رونا بہت بڑی کیفیت ہے، بہت عظیم کیفیت ہے۔ فرمایا ایسے لوگوں کے لیے وہ مقربین کی جنت ہوگی جس جنت میں 2 نہریں تسلیم اور سلسبیل ان کو ملے گی۔ ایسے مشروبات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ دودھ سے کہیں زیادہ سفید اور انتہائی لذیذ شہد سے کہیں زیادہ مٹھاس اور عجیب و غریب سرور کہ نہ پینے کے بعد انسان کی عقل جائے، نہ بک بک کرے، لیکن ایک اطمینان حاصل ہو، ایسے مشروبات سے بھری ہوئی یہ نہریں ملیں گی۔ لہذا تم اپنے رب کی اے انسانوں، اے جنوں، کون کون سی نعمت کا انکار کرو گے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اتنی نعمتیں ہیں، اتنی نعمتیں ہیں جو تمہاری پیدائش سے پہلے شروع ہو گئی، پوری زندگی تم پر ہوتی رہی، مرنے کے بعد بھی ہوتی رہیں گی، کس نعمت کا انکار کرو گے؟ کہاں کہاں انکار کرو گے؟
इनकार न करो, ईमान रखो, एतराफ करो, अल्लाह ताला के पास नवाजे जाओगे। फीहिमा मिन कुल्ली फाकिहतिन ज़ौजान, वहाँ हर किस्म के मेवे होंगे इन दोनों बागात में, और मेवों का भी आलम यह होगा कि दो दो रंग के होंगे, दो दो किस्म का, हर मेवा भी दो दो किस्म का, एक किस्म का नहीं। ज़ौजान दो दो टाइप के मेवे होंगे, सैकड़ों मेवे होंगे, और उन सैकड़ों मेवों की भी हम अक़साम होगी, कई कई किस्में। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिनों, ऐ इंसानों, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, किस किस एहसान को झुटलाओगे। मुत्तकिईन अला फुरुशिन बताइनुहा मिन इस्तबरक़, ऐसे फर्श पर टेक लगाए हुए ये जन्नती बैठे होंगे जिसका अस्तर वो आला तरीन उस कपड़े का होगा जिसको इस्तबरक़ कहते हैं। अब ये इस्तबरक़ जरा समझना मुश्किल है, लेकिन पिछले जमाने में रेशम की एक बहुत आला किस्म की क्वालिटी हुआ करती थी, हो सकता आज भी होती हो, कहीं अवेलेबल हो, लेकिन हम इतना समझ सकते हैं कि प्योर सिल्क की वो आला क्वालिटी जो इंतहाई दबीज और बड़ी लतीफ, बहुत नर्म मुलायम हुआ करती थी, उसको इस्तबरक़ कहते हैं। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा, ऐसे बिछौनों पर टेक लगाए बैठे हुए होंगे जिसका अस्तर इरशाद फरमाया। देखिए, आप कभी भी कपड़े को देखेंगे, यानी जो ओढ़ने वाली चीजें होती है, आप रजाई देखें, लिहाफ देखें, तो उसका एक ऊपर का हिस्सा होता है, ऊपर का जो हिस्सा होता है वो जरा रफ होता है, उस पे नक्शो निगारी होंगे, वो प्रिंटेड होगा, वो रंगीन होगा, लेकिन उसमें नरमी और मुलायम हो, इसको मद्देनजर नहीं रखा जाता है क्योंकि वो लोगों को नजर आने वाला है। दूसरा हिस्सा अस्तर होता है जो हमारे जिस्म से लगता है, जो हमारी तरफ होता है। अस्तर हम देखेंगे कि कॉटन के मुलायम कपड़े से बनाया जाता है ताकि इरिटेट ना हो, जिस्म को तकलीफ ना हो। तो अस्तर के सिलसिले में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है वो इस्तबरक़ का होगा। तो मुफस्सिरीन ने लिखा कि इस अस्तर के मुकाबले में जो ऊपर का कपड़ा होगा वो तो और कीमती होगा, वो तो और महंगा होगा, ऊंचे दर्जे का होगा, जिसका हम उर्दू में कोई तर्जुमा नहीं कर सकते। लिहाजा इरशाद फरमाया, बताइन के माने अस्तर, निचले हिस्से को कहते हैं, अंदरूनी हिस्से को कहते हैं। मुत्तकीईन अला फुरुशिन, वो ऐसे बिछौनों से टेक लगाए बैठे हुए होंगे जिसका अस्तर इस्तबरक़ से होगा, और बैठे हुए होंगे तो फल वही करीब उनके पास आ पहुंचेंगे, क्योंकि वह जनल जन्नतैनी दानिन, और जन्नत के फल तुमसे बहुत करीब होंगे। और मैं इतने करीब कि खड़े हुए हो तो तोड़ लो, बैठे हुए हो तो तोड़ लो, लेटे हुए तो तोड़ लो, तुम्हारे अंदर जब ख्वाहिश होगी, तलब होगी, तो फल तुम्हारे करीब आते चले जाएंगे। शाख है कि झुकती चली जाएगी, और जिस फल की तुमको ख्वाहिश हो रही है उसको तुम तोड़ते चले जाओगे, किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होगी। जना कहते हैं फलों को, जन्नतैन हर दो बागात के फल, दानिन, दान माने करीब, दोनों से लफ्ज बना है, करीब को कहते हैं तुमसे, दोनों जन्नत के दरख्तों के फल बहुत करीब होंगे, बहुत आसानी से दस्तयाब होने वाले होंगे, इनके हुसूल में दिक्कत नहीं होगी, मुश्किल नहीं होगी। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे ऐ जिनों और इंसानों। बेशुमार नेमतें हैं, एहसानात की फहरिस्त जो खत्म नहीं होने वाली है। फ़ीहिन्ना क़ासिरातुत तर्फ़ लम यत्मिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, और इन्हीं नेमतों में झुकी झुकी निगाहें वाली हूरें होंगी जिनको कभी टच न किया हो, मसा न छुआ ना हो, इंसानों में से किसी ने और न जिनों में से किसी ने हाथ न लगाया हो। मोतियों की तरह इरशाद फरमाया, कअन्नहुन्नल याक़ूत वल मरजान, याक़ूत एक कीमती हीरे को कहते हैं और मरजान मोती को कहते हैं। मोतियों और हीरों की तरह वो होंगी जिनको किसी ने मस भी न किया हो, हाथ भी न लगाया गया। चमकती हुई कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर दुनिया में वो पिंडली जाहिर कर दे तो तुम्हारा चांद मांद पड़ जाए, दुनिया में उनकी पिंडली भी जाहिर कर दी जाए तो फिर उस हुस्न, उस नूर की वजह से चांद भी मांद पड़ जाए। लम यत्मिसहुन्ना इंसुन, न छुआ हो इंसानों ने,
قبلہم ان جنتیوں سے پہلے ولا جانن اور نہ کسی جن نے فبأي آلاء ربكما تكذبان تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتیں جھٹلاؤ گے کأنہن الیاقوت والمرجان گویا کہ وہ یاقوت جو ایک قیمتی پتھر ہوتا ہے ہیرا ہوتا ہے والمرجان اور موتی گویا کہ وہ ہیرے اور موتیوں کی طرح ہوں گی فبأي آلاء ربكما تكذبان تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو ہے جنہوں انسانوں جھٹلاؤ گے عام طور پر یہاں پہ بعض حضرات سوال کرتے ہیں اور خاص طور پر حضرات سوال کرتے ہیں خواتین نہیں کرتی ہیں حالانکہ سوال خواتین کا ہے ان کو کرنا چاہیے لیکن تجربہ یہ ہے خواتین کبھی نہیں کرتی ہے مرد حضرات ہی کرتے ہیں انہیں کو بڑی فکر ہوتی ہے کہ مردوں کے لیے تو حوروں کا تذکرہ ہے خواتین کے لیے کیا ہے یہاں اللہ تعالیٰ جو بات ارشاد فرما رہا ہے وہ لازمی بات ہے جنتی مردوں کے لیے حوروں کا تذکرہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی خوبصورتی کا تذکرہ یہاں بھی فرمایا دیگر صورتوں میں بھی فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تفصیل فرما دی اب میں نے یہ عرض کیا کہ یہ سوال مردوں کے ذہن میں کیوں پیدا ہوتا ہے آپ سے کیا تعلق ہے آپ کو کیا لینا دینا آپ کو اور مل رہی آپ اکتفا کیجئے خواتین کے ذہن میں یہ سوال نہیں پیدا ہو رہا ہے یہ قابل غور بات ہے اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے کسی بھی خاتون کی جو نفسیات ہوتی ہے سائیکالوجی ہوتی ہے ایسی ہوتی ہے کہ ان کے لیے جو نعمتوں کا تذکرہ کیا جائے اور ان کے لیے یہ کہہ دیا جائے تمہارے لیے پھر شوہر ہوں گے تو وہ پسند نہیں کرتی پھر دنیا کی مصیبت وہاں بھی پھر وہ شوہر کی مصیبت تو سائیکالوجیکلی ان کو یہ پسند نہیں آتا لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کے لیے بھی غلمان کا تذکرہ فرمایا جو خدمت میں لگے رہیں گے دوسرے مقامات پہ ذکر کیا غلمان ان کا سورۃ الدہر میں آپ دیکھیں گے ان کا تذکرہ آ رہا ہے ایک بات اور دوسری بات یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جنتی خاتون وہ اگر پسند کریں گی شرط لگائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انکنڈیشنل نہیں فرمایا اگر وہ پسند کریں گی اور ان کا شوہر جنتی ہوگا تو وہ ان کے ساتھ رہ سکتی اگر وہ پسند کریں گی اگر دنیا میں بد اخلاق تھے لڑائی جھگڑا کرتے رہے اور جنت میں ہونے کے باوجود خاتون پسند نہیں کریں گی تو وہ ساتھ نہیں رہیں گے وہ ساتھ نہیں رہ سکتے خاتون کی مرضی ہوگی جنتی خاتون کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ حوریں افضل ہیں یا جنت کی وہ خواتین جو دنیا سے گئی ہوں یعنی جنتی خواتین دونوں میں سے کون افضل ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ فرماتے سے پہلے حضرت ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ وہ ہم سے کیسے افضل ہو جائیں گی انہوں نے نمازیں پڑھی انہوں نے روزے رکھے انہوں نے صدقات دیے انہوں نے حج کیے انہوں نے کیا یہ سب انہوں نے تو نہیں کیا یہ تو ہم نے کیا ہے تو حضور فرماتے ہیں کہ تم تو حوروں پر غالب آ گئی بات صحیح ہے کہا کہ جنت کی جو خواتین ہوں گی جو جنت میں خواتین جائیں گی وہ اپنے مقام کے اعتبار سے یاد رکھیے اپنے درجے کے اعتبار سے حوروں سے کہیں افضل ہوں گی حوریں خدمت کے لیے ہوں گی مردوں کے لیے بھی ہوں گی عورتوں کے لیے بھی ہوں گی اور ان کا تصور خادمہ کا ہوگا جنتی خواتین تو مخدوم ہوں گی ان کی تو خدمت کی جائے گی وہ تو اعزاز کے ساتھ رہیں گی لہذا یہ سوال ذہن میں پیدا ہونا کہ خواتین کے لیے کسی چیز کا تذکرہ نہ کیا گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ خواتین نفسیات میں شرمیلی ہوتی ہیں وہ یہ پسند نہیں کرتی کہ ان کے لیے جوڑوں کا تذکرہ پابندیوں کا تذکرہ شوہر کا تذکرہ پھر وہ سارے خاندان کے مسائل ذہن میں آتے چلے جائیں گے وہ نعمت نہیں مجبوری سی ہے شوہر خاتون کے لیے ایک مجبوری ہے اور مرد کے لیے بیوی ایک نعمت ہے یہ یاد رکھیے لہذا وہ مجبوری آخرت میں کیوں چاہیں گی اپنے ساتھ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اگرچہ کہ خدمت کرنے والے ہوں گے ان کے لیکن اس طور پر تذکرہ نہیں فرمایا تمہارے لائف پارٹنر ہوں گے تمہارے جنتی شوہر ہوں گے تم ان کے ساتھ رہنا نعمت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ نہیں فرمایا اور اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ دیکھو جو نیکی کرو گے چاہے مرد کرے چاہے خاتون کرے اللہ کے پاس ضائع نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کی لاج رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کا خوب سے خوب بدلہ عطا کرتا ہے فَنَعْمِلَ مِنْكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَأُنْثَىٰ ارشاد فرمایا مرد اور عورت کی کوئی تفریق نہیں اجر کے معاملے میں ہر دو برابر ہیں یہاں
وہ اسی چیز کو بنیادی طور پر یوں ارشاد فرمایا الجزاء الاحسان الا الاحسان، نیکیوں کا بدلہ نیکی کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ الاحسان بحسن و خوبی عمل انجام دینا، یہ ہے۔ اردو کا احسان تو ذرا لمیٹڈ ہے، اردو میں تو معنی یہ ہوتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کسی نے اچھا سلوک کر دیا، پیسوں کی ضرورت تھی دے دی، مدد کی ضرورت تھی کر دی، گرتے کو اٹھا دیا، یہ ساری چیزیں اردو میں احسان سمجھی جاتی ہیں۔ عربی میں یہ ایک شاخ ہے احسان کی، ورنہ احسان کا مفہوم عربی میں یہ ہے کہ ہر کام اچھے انداز میں کیا جائے، بخوبی کیا جائے، بحسن و خوبی، پرفیکٹلی آپ جو کام ادا کریں گے تو وہ احسان کہلائے گا۔ نماز ہو تو اپنے حسن کے ساتھ، صدقہ ہو تو اپنے حسن کے ساتھ، حج ہو تو اپنے حسن کے ساتھ، کامل انداز میں، بہترین انداز میں کیا جائے، اس کو احسان کہتے ہیں۔ اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث احسان میں بھی تشریح کر دی، ان تعبد اللہ کأنک تراه۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بھی تشریح کر دی وَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ، جب جانور ذبح کر رہے ہو تو احسان کے ساتھ کرو، تکلیف نہ پہنچاؤ، تیز چاقو سے کرو، پانی پلا کر جلدی سے کر دو تاکہ ان کی جان نکل جائے، تکلیف کم سے کم ہو اور وہ تمہارے لیے حلال ہو جائے۔ ہر مقام پر احسان ہے، ہر مقام پر احسان ہے، اور احسان کے معنی ہیں عمدگی سے کام کرنا، بھلے انداز میں کام کرنا، اچھے انداز میں کام کرنا، حسن ہو کام میں حسن جمال ہو، یہ ہے احسان۔ فرمایا جب ایسی نیکی ہوگی، تمہارے اعمال میں احسان ہوگا، عمدگی کے ساتھ تم نے اعمال بجائے لائے ہوں گے، تو پھر تم کو جنت کا بدلہ بھی، آخرت کا بدلہ بھی بہت ہی حسین ہوگا، بہت ہی خوبصورت ہوگا، پرجمال ہوگا، دل فریب ہوگا۔ هل جزاء الاحسان الا الاحسان۔ اب یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم نعوذ باللہ اللہ میاں پر نماز پڑھ کر احسان کر رہے ہیں تو قیامت میں وہ جنت دے کر احسان کر رہا ہے، ہرگز نہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ پہ کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں، بلکہ عبادت حسن کے ساتھ، نیکی اچھے انداز میں، قرینے سے، بھلائی وہ پیارے انداز میں جب ہم دنیا میں بجا لائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ اجر بھی بڑا حسین دے گا، اجر بھی بڑا عمدہ دے گا، بڑا اعلیٰ دے گا۔ یہ ہے اس جنت کا تذکرہ جو سبقت کر جانے والے اللہ کے مقرب بندوں کے لیے ہوگی۔ لہذا ارشاد فرمایا کہ اللہ کی کون کون سی نعمتوں کا تم انکار کرو گے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان سے ہٹ کے بھی دو باغات ہوں گے، دو جنتیں ہوں گی۔ اور دونہما کا لفظ آتا ہے تو اس میں ایک سینس یہ بھی آ جاتا ہے کہ ان جنتوں سے ذرا فروتر، درجے کے اعتبار سے کچھ کم تر، یہ بھی مفہوم آ جاتا ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ ان دو اعلیٰ جنتوں کے علاوہ اور دو ان اعلیٰ جنتوں کے مقابلے میں کچھ کم تر جنتیں بھی ہوں گی، اور وہ جنتیں کیسی ہوں گی اس کی بھی تشریح آ رہی ہے، لیکن اس سے پہلے پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرما دی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اے انسانوں اور اے جنوں، تم اپنے رب کے کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، کس کس نعمت کا تم انکار کرو گے، کہاں کہاں انکار کرو گے۔ وہ دو جنتوں کا عالم یہ ہوگا مدہامتان، اتنی گرین ہوگی، اتنی گرین ہوگی کہ دور سے سیاہ لگ رہی ہوں گی۔ مدہامتان مانے اتنا سبز ہونا، اتنا سبز ہونا کہ سبزی وہ سیاہی مائل ہو جانا، گھنے درخت ہو، خوب اچھی طرح ان کو پانی مل رہا ہو تو آپ دیکھ لیجئے اتنے گرین ہو جاتے ہیں کہ ذرا سیاہ سیاہ سے لگنے لگتے ہیں، گہرا ہرا رنگ، آپ چاہے تو اس کا ترجمہ کر لیجئے۔ مدہامتان، ایسے سبز و شاداب باغات ہوں گے، وہ جنتیں اور اس جنت کے درخت اتنے سبز ہوں گے کہ ایسا لگ رہا بالکل سیاہ ہوئے جا رہے ہیں۔ لہذا اے جنوں اور انسانوں، اپنے رب کے کس کس احسان کا تم انکار کرو گے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، اور اس میں بھی دو چشمے پھوٹ رہے ہوں گے۔ بڑا لطیف فرق ہے، دیکھیے پہلے اس میں ارشاد فرمایا عینانی تجریان، وہ پورے باغ میں چشمے چلتے چلے جا رہے ہوں گے، رواں دواں ہوں گے۔ یہاں ارشاد فرمایا چشمے فواروں کی طرح پھوٹ رہے ہوں گے۔ نضاختان، فوارے جو ہوتے ہیں نا، فاؤنٹین،
وہ اپنی جگہ پھوٹتے ہیں, اپنی جگہ پانی ان کا رہ جاتا ہے, لہذا دونوں میں فرق ہے. وہاں کی نہریں جو مقربین کی ہے, جو ابھی پچھلی آیتوں میں جس کا ذکر گزر چکا ہے, وہاں کی نہروں کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وہ تو بہتی چلی جا رہی ہوں گی روا دوا, پوری جنت میں وہ کینال کی شکل میں. اور اس جنت میں ارشاد فرمایا نزاختانی, دو فواروں کی طرح وہ پھوٹ رہے ہوں گے, چشمے پھوٹ رہے ہوں گے. لہذا اے انسانوں اور جنوں, تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فیہما فاکہۃ ونخل ورمان, اور ان دونوں باغوں میں تمہارے لیے میوے ہوں گے. وہاں کیا ارشاد فرمایا فیہما من کل فاکہۃ زوجان, میوے بھی دو طرح کے ہوں گے, دو دو قسم کے ہوں گے. یہاں صرف فاکہہ ارشاد فرمایا, دو قسمیں نہیں ارشاد فرمائی, کیونکہ ذرا یہ کمتر درجے کی جنت ہے. وَنَخْلٌ, اور کھجور بھی ہوں گے, وَرُمَّانٌ, اور انار بھی ہوں گے. کھجور اور انار کو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر ذکر فرمایا کیونکہ یہ میووں میں ان کا شمار نہیں ہوتا, یہ پھل ہے. میوے تو وہ ہوتے ہیں جن کو آپ خشک کر کے بھی کھا سکتے ہیں, رکھ سکتے ہیں, ان کو فاکہہ کہتے ہیں. اور ثمرات کہتے ہیں پھلوں کو. پھلوں میں اللہ تعالیٰ نے دو ہی پھلوں کا تذکرہ فرمایا, اگرچہ کہ رہیں گے بے شمار پھل, لیکن دو پھلوں کو اللہ تعالیٰ نے نمایاں کیا. وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ, کیونکہ مفسرین نے لکھا یہ دونوں پھلوں میں ایک عجیب و غریب قسم کی صفت ہے. فرمایا النخل هو ثمر وغذاء والرمان هو ثمر ودواء, کہا کہ کھجور جو ہے وہ پھل تو ہے لیکن غذا بھی ہے, غذا بھی پوری غذائیت ہے. اگر آپ کھجور کھا لیں تو آپ کو جو ایک ضرورت پر ڈائٹ کی انسان کے بدن کو ضرورت ہوتی ہے اس کی پوری تکمیل ہو جاتی ہے. یہاں تک کہ بعض لوگوں نے لکھا کہ اگر 5 عدد کھجور کھا لیں تو ایک اوسط درجے کی ڈائٹ کی آپ کی گویا تکمیل ہو جاتی ہے. اسی وجہ سے عرب پورے کھجور پہ چلا کرتے تھے, کھجور پہ رہا کرتے تھے. تو فرمایا کھجور کا تذکرہ اس لیے فرمایا کہ وہ پھل بھی ہے, غذا بھی ہے. رمانون کا تذکرہ فرمایا کہ انار کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس لیے خاص طور پر فرمایا کہ وہ پھل بھی ہے, دوا بھی ہے. عجیب و غریب ہے. آپ حیرت کریں گے کہ اگر دل آپ کا زیادہ دھڑک رہا ہے, اختلاط ہو رہا ہے, انار کے چند دانے کھا لیجیے, آپ کو تسکین ہو جائے گی. اگر پلپیشن زیادہ ہے, انار کھائیے, سکون. خون نہیں بن رہا, انار کھائیے. کمزوری ہو رہی ہے, انار کھائیے. تو ارشاد فرمایا انار پھل بھی ہے, دوا بھی ہے. کھجور پھل بھی ہے, غذا بھی ہے. اسی لیے دو چیزوں کا خاص طور پر پھلوں میں تذکرہ فرمایا. باقی ہوں گے جنت میں بہت سارے پھل, لازمی بات ہے ان سب کی لسٹ یہاں اللہ تعالیٰ کو نہیں دینی تھی. یہ تو صرف ان چیزوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ کرنا چاہ رہا ہے جن سے انسان کی رغبت بڑھ جائے. لہذا فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو اے جنوں اور انسانوں تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اس میں بھی حوریں ہوں گی لیکن ایک فرق کے ساتھ. فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ, اس میں خیر والی خوبصورت حوریں ہوں گی. خیراتن کا لفظ ارشاد فرمایا, خیراتن کا لفظ آتا ہے وہی لفظ جسے ہم اردو میں خیر کہتے ہیں, اور اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ خیر کس کو کہیں گے آپ, انصاف کے اندر بڑا خیر ہے, اچھے اخلاق جن کے ہوں. اخلاقی اعتبار سے تعریف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے خیراتن کا لفظ ارشاد فرمایا. حسین اس کو کہیں گے جس کے اندر جمال ہو, خوبصورتی ہو. تو ظاہری خوبصورتی, حسن, اندرونی خوبصورتی, خیر, دونوں کو اللہ تعالیٰ نے جمع کر دیا. ارشاد فرمایا فیہن خیرات حسان, وہ حوریں ہوں گی جو اپنی جسامت کے اعتبار سے, جسمانی اعتبار سے بھی خوبصورت, اور اپنے اعمال اور اخلاق کے اعتبار سے بھی خوبصورت, ہر دو اعتبار سے خوبصورت حوریں ہوں گی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو تم اے جنوں اور انسانوں اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. حورن مقصورات فی الخیام, وہ حوریں ہوں گی جو خیموں میں ہوں گی. خیمے آپ جانتے نا, ٹینٹ, بڑے بڑے ٹینٹ ہوں گے خوبصورت, ایسے جیسے کہ موتی کی طرح سفید چمک رہے ہوں گے. وہاں محل ہوں گے. اس پہلی جنت کا جو تذکرہ ہے اس میں محل ہوں گے, یہاں ٹینٹ ہوں گے. یہ دو فرق ہے, یاد رکھیے, کیونکہ وہ جنت مقربین کی جنت ہے اور یہ جنت اصحاب الیمین کی ہے. لیکن آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ ذرا نعوذ باللہ سیکنڈ کلاس جنت ہے, ایسا نہیں.
याद रखिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते थे कि एक कूड़े भर की जगह, कूड़ा जो होता है वो जो एक लकड़ी हुआ करती थी जिस जानवर को हाका करते थे, और वो ये करते थे कि जब मंडी पहुंच जाते थे या काफिला जो है पड़ाव डालने वाला है, रुकना है, मंजिल करना है, तो अपनी उस लकड़ी को फेंक दिया करते थे अरब। जो लकड़ी जिसकी जहां है वो उसका उतना टेंट लगेगा, वहां पे वो रहेगा, क़याम करेगा। रिजर्वेशन का एक सिस्टम। अब तो आजकल हालात बहुत बदल गए, मगर हम अपने बचपन में देखा करते थे कि ट्रेन आई तो लोग अपना अपना रुमाल सीट पे फेंका करते थे। जिसकी सीट पे रुमाल पड़ गया तो वो सीट उसकी रिजर्व हो गई, समझी जाती थी। तो एक शराफत थी। आजकल रुमाल क्या, आप खुद भी बैठ जाए तो गर्दन पकड़ के उठा देता है दूसरा। हालात बदल गए। तो ये वक्फ कर लेने के लिए, रिजर्व करने के लिए अरब जो है छड़ी डाल दिया करते थे। उसको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम जो छड़ी भर की जगह लेते हो ना दुनिया में, इतनी छड़ी भर की जगह अगर तुमको जन्नत में मिल जाए तो ये पूरे ग्लोब की नेमतों से कहीं अच्छी होगी, कहीं उम्दा होगी। छोटी सी जगह, पैर फैलाने की जगह अगर तुमको जन्नत में मिल जाए तो पूरे ग्लोब से बेहतर, सारी दुनिया और दुनिया में जितनी नेमतें उससे बेहतर। तो ये जन्नत का तस्करा अगर हो रहा है और आप इसमें ये सोचेंगे कि टेंट ही मिलेगा तो फिर जरा मसला हो जाएगा, बारिश वारिश होगी तो कैसा नहीं, वो वहां का टेंट होगा, वहां बारिश नहीं होगी, वहां आंधी नहीं आएगी। वहां के लिहाज से याद रखिए वो ये भी बहुत ऊंचा दर्जा है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात इरशाद फरमाई। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, जब कभी तुम दुआ में जन्नत मांगो तो बखालत से ना मांगो, कंजूसी से ना मांगो, फिरदौस मांगो, जन्नत आला मांगो, ऊंची जन्नत मांगो। अल्लाह ताला देने पे कादिर है, मांगने में क्या जा रहा है। लिहाजा फसअलुल जन्नतल फिरदौस, इरशाद फरमाया जन्नत फिरदौस जो जन्नत का ऊंचा दर्जा है वो अल्लाह से तलब किया करो। उसमें तुम थोड़ा सा शर्मा कर अल्लाह कहीं छोटी सी जन्नत का टुकड़ा दे दे, ऐसी दुआ ना किया करो। इरशाद फरमाया तो तमन्ना तो यही हो कि जन्नत का ऊंचा से ऊंचा मकाम मिले। लेकिन लाजमी बात है कोई भी अंजाम, रिजल्ट तमन्नाओं पे तो नहीं आता है ना, थोड़ा तमन्ना के साथ मेहनत भी तो करनी होगी। लिहाजा फरमाया कि देखो ये जो जन्नत होगी अस्हाबुल यमीन की, हूरुन मकसूरातुन फिल खयाम, वो टेंट्स में, खैमों में हूरें पाबंद रहेंगी, बाहर नहीं निकलेंगी, अंदर रहेंगी, शर्मीली होंगी। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ऐ इंसानों और जिनों तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। लेकिन फरमाया लम यतमिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, याद रखो इन हूरों को भी ना जिनों में से किसी ने, ना इंसानों में से किसी ने हाथ लगाया, छुआ भी नहीं होगा। इंतहाई पाकीज़ा और आला दर्जे की वो हूरें होंगी जो खैमों में होंगी और जन्नतियों की खिदमत के लिए मामूर होंगी। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। मुत्तकीईन अला रफ़रफ़िन खुदरिन व अबक़रिय्यिन हिसानिन, टेक लगाए हुए होंगे। रफ़रफ़ खुदरिन, रफ़रफ़ कहते हैं ऐसे नरम बिछौने के उनके अंदर बैठने से जुम्बिश हो, नरम, बड़ा अच्छा ऊंचे किस्म का स्पेस आप तस्वर करें। जब इंसान बैठता है तो एक जुम्बिश होती है, और जब सख्त होता है तो कोई जुम्बिश नहीं होती। रफ़रफ़ा माने हिलना, हरकत करना। फरमाया ऐसे सब्ज किस्म के बिछौनों पर वो बैठे होंगे, टेक लगाए हुए, जिनके अंदर जुम्बिश होगी। वह अबक़रिय्यिन हिसानिन, और नादिर किस्म के कालीने होंगी जिस पे वो बैठे हुए होंगे। अबक़री नादिर, रेर। अबक़री इंसानों में भी कहा जाता है, वो अबक़री है, उसके माने रेर किस्म के हैं, बहुत उम्दा, उनमें सलाहियत दूसरे उनकी तरह नहीं है। ऐसे ही अल्लाह ताला ने यहाँ पे उन खालिनों के, उन कालीनों के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल किया जो इंतहाई रेर किस्म की, आला दर्जे की होंगी। वह अबक़रिय्यिन हिसानिन, बड़ी उम्दा होंगी। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो इंसानों और जिनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, उसके किस किस एहसान को झुटलाओगे, उसकी कुदरत की किस किस नेरंगी को झुटलाओगे, उसके हुस्न मामला को कैसे झुटलाओगे। कितना तुम्हारे साथ वो एहसान करने वाला है कि उसने तुमको ये जिंदगी अता की, जिंदगी में एहसान किया। ये जिंदगी खत्म होगी अगर फरमाबरदारी के साथ, तो फिर याद रखो
کہ اس کے احسان کی برکتیں جاری رہیں گی، کیونکہ تبارک اسم ربک، اور رب کا نام بھی بابرکت ہے۔ اسم، اس کو آپ ذہن میں رکھیے، رب کا نام بھی بابرکت ہے، وہ رب ذی الجلال والاکرام جو جلیل بھی ہے کریم بھی ہے۔ دیکھیے جو جلیل ہوتا ہے نا وہ اپنی ذات میں ہوتا ہے۔ جلیل کی جو وضاحت کی جاتی ہے، یہ لفظ ہم استعمال کرتے رہتے ہیں، ہم یہ بھی کہتے ہیں عز و جل، جلہ کا لفظ بھی اسی روٹ سے، جل جلالہ کہتے ہیں، یہ جلالہ بھی اسی روٹ سے، جیم لام لام، اور اسی سے جلیل کا لفظ ہے، یہاں پر جلال کا لفظ ہے، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام۔ تو یہ جلال جلیل یہ جو مفہوم ہوتا ہے، کہتے ہیں ایسی ذات جو یتنزہ عما یلیق بشانہ، اس کی شان سے جو چیزیں سزاوار نہیں ہیں ان سے وہ بچنے والا ہو۔ ایک بڑا آفیسر ہے اور اس کی شان یہ ہے کہ وہ گندی سندی باتیں نہ کرے، وہ سڑک پہ نہ بیٹھے، ان چیزوں سے اگر وہ اجتناب کرتا ہے تو اس کے اندر گویا کہ ایک جلیل پن ہے، تھوڑا سا مختصر دنیا کے اعتبار سے۔ لازمی بات ہے جب اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ آ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں سے، عیوب سے اور ساری ان کمیوں سے پاک ہے، بالاتر ہے، جو اس کی شان کے لیے سزاوار نہیں، کمزوریوں سے، نیند سے، اونگ جانے سے، بھوک لگنے سے، بیکار لایانی باتوں میں الجھنے، ساری ان چیزوں سے وہ بہت ہی بلند و برتر ہے، اسی لیے وہ جلیل ہے۔ والاکرام، اکرام کہتے ہیں جس کی عزت ہو رہی ہو، جس کا اکرام ہو رہا ہو، تکریم ہو رہی ہو، جس کی عظمت بجا لائی جا رہی ہو، یہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کریم بھی ہے، جلیل بھی ہے، اس کی عزتیں بھی ہو رہی ہیں، فرشتے اس کے دربار میں سر جھکائے کھڑے ہوئے ہیں، انبیاء اور رسول اس کی عبادت کر رہے ہیں، اور اللہ کے مقرب بندے اس کے دربار میں سجدہ ریز ہیں۔ وہ اکرام والا بھی ہے، اس کا اکرام بھی ہو رہا ہے، اور اپنی ذات میں بھی وہ قابل تعریف ہے، اور کسی لایانی چیز میں، کسی عیب میں وہ ملوث نہیں، لہذا ایسے رب کا نام بابرکت ہے۔ نام کیوں اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا؟ تبارک، اور رب کا بھی ارشاد فرما سکتا تھا اللہ تعالیٰ، رب بابرکت ہے، اللہ تعالیٰ بابرکت ہے، نام بابرکت ہے، ارشاد فرمایا۔ قابل غور ہے، یاد رکھیے اس سلسلے میں ذرا موجودہ دور میں بہت سارے لوگوں کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں تو وہ روشن خیال ہو جاتے ہیں، اور روشن خیال ہونے کے بعد قرآن مجید پہ طبع آزمائی کرتے ہیں اور حدیث پہ وہ آرا چلاتے ہیں، جو چاہے وہ منمانی تشریح کرتے ہیں اور کہتے ہیں زبانی ذکر کی کیا ضرورت ہے، وہ ہے یہ ہے۔ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کا ذکر، نام زبان سے لینا بھی بابرکت ہے، نام، اس کا نام چاپنا، اللہ اللہ کرنا بھی بابرکت ہے، اس سے بھی برکت آپ کو ملے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کرتے تھے، اگر تم یہ کہتے ہو کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ولہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے تھے اتنا ذکر کر دینے سے زبان نے اتنے جملے، بلکہ ایک ہی جملہ سمجھ لیجیے، ذرا بڑا سا جملہ، اتنا سا ذکر تم نے کیا تو 100 گناہ تمہارے دھل گئے، 100 نیکیاں تمہارے نام میں اعمال میں لکھ دی گئی۔ کتنا فرماتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہر نماز کے بعد سبحان اللہ کو، الحمدللہ کو، اللہ اکبر کو فرماتے تھے، کل تسبیحۃ، کل تمحیدۃ، کل تکبیرۃ، ہر تسبیح سبحان اللہ کہہ دینا، ہر تمحید الحمدللہ کہہ دینا، ہر تکبیر اللہ اکبر کہہ دینا تمہارے درجات کو بلند کرتا ہے۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں معراج میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس سے گزرا تو انہوں نے کہا کہ یا محمد اقرا امتک السلام، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے میرا سلام کہنا۔ اور پھر یہ فرمایا کہ یہ کہنا کہ جنت بہت بڑی نعمت ہے لیکن ابھی تمہارے لیے صحرا ہے، فرمایا قیعان، ابھی تمہارے لیے صحرا ہے، امت کے لوگوں سے کہہ دینا ابھی صحرا ہے اور اس میں درخت اگر لگانا ہے تو پھر تم سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم کثرت سے کہو، ایک مرتبہ کہو گے ایک درخت لگے گا، ایک مرتبہ کہو گے دوسرا درخت لگے گا، جتنی مرتبہ کہو گے اتنے درخت لگتے چلے جائیں گے۔ ذکر زبان سے مطلوب ہے، یاد رکھیے عبادت ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے پسند کیا، اتنا پسند کیا ہے، ارشاد فرمایا کہ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا،
कहीं नहीं है कुरान मजीद में नमाज कसरत से पढ़ो, नहीं है। पढ़ो नमाज वक्त पर और कसरत से। अगर मुराद आप ये ले रहे हैं कि औकात की पाबंदी वगैरह, तो मतलब है, उसमें कोई बहस नहीं। लेकिन जिक्र के साथ अल्लाह ताला ने फरमाया उज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून, खूब जिक्र करते रहो। क्या फरमाया? अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन क़ुऊदन वअला जुनूबी, खड़े हुए, बैठे हुए, लेटे हुए, हमेशा अल्लाह ताला का नाम ज़बान पे तुम्हारी रहे। ये अल्लाह ताला का नाम ज़बान पर आयत पढ़ते हुए रह सकता है, ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हुए रह सकता है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहिए, ये हो सकता है, सुभानअल्लाह कहिए, ये हो सकता है, दुरूद शरीफ पढ़िए, हो सकता है, अस्तगफिरुल्लाह कहिए। सब जिक्र की शक्लें हैं और ये सारी जिक्र की शक्लें याद रखिए मतलूब है। और इन सारी जिक्र की शक्लों में इंसान की जबान उसी वक्त तरोताजा रहती है जब जबान पे चुगली ना हो, गीबत ना हो, गाली गलौज ना हो, गंदे अल्फाज ना हो। उनको हटा दीजिए, खुद ब खुद जिक्र आता चला जाएगा। फिर यहाँ तक के सुल्तान जिक्र जारी हो जाता है, जिसके मानी होते हैं हवा वक्त बंदे की जबान से जिक्र निकलता रहे। ऐसा आदी हो जाता है कि खुद ब खुद अल्हम्दुलिल्लाह कहेगा, खुद ब खुद अस्तगफिरुल्लाह कहेगा। लिहाजा फरमाया, देखो रब के नाम में भी बरकत है, उसके नाम को भी फरामोश न करो। उसकी जात में जो बरकत है उसका तो तुम अंदाजा ही नहीं कर सकते। वो जात भी बाबरकत है, उसका नाम भी बाबरकत है। उसके नाम को हमेशा याद रखो और जब हमेशा जिक्र करते रहोगे, उसको याद करोगे, उसके दरबार में हाजिरी देते रहोगे, तो फिर रब की रहमतें, रहमान की रहमतें जन्नत में तुम्हारा ऐसा इस्तकबाल करेगी, ऐसा इस्तकबाल करेगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, दुनिया में तसव्वुर करना तुम्हारे लिए मुश्किल। फरमाया वो नेमतें हैं जन्नत में, मा ला रअत आइनुन वला समिअत उज़ुनुन वला खतरा बिबाली बशर, के न किसी आंख ने उन नेमतों को दुनिया में देखा, न किसी कान ने उनको सुना है, और न किसी के तसव्वुर वहमो गुमा में वो नेमतें गुजर सकती हैं। वो सारी नेमतें तुमको मैसर रहेंगी कब? उस वक्त जबकि अल्लाह ताला की नेमतों का एतराफ हो, शुक्रगुजारी हो, और हमेशा इंसान अल्लाह ताला को याद रखे। लिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, हमेशा एहसास रहे कि रब के रूबरू खड़े होना है, पूरी जिंदगी का हिसाब देना है। ये एहसास पैदा हो गया तो फिर बंदा कामयाब हो गया। यही वो बंदे हैं जिनका तज़किरा आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने सूरतुल वाक़िया में बड़ी तफसील के साथ फरमाया। इंशाअल्लाह उसकी इब्तिदा, उसका आगाज आइंदा इतवार से होगा। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।